स्नान के बाद से पानी की टैंकियां, बाटियां और हमाम भर लें। अब पानी तीन बार नहीं दो बार मिलेगा। बासा का 24 घंटों में दो मरतबा पानी फराहम करने का फैसला। पानी की फराहमी का दौरान यह 4 घंटे होगा। बासा लाइनों की मुरम्मत तक शहरियों को सुबह 5 से 7 और शाम 5 से 7 बजे तक पानी मिलेगा। जनूबी पंजाब का एक और मनसूबा इफ्तिताह मुल्क से 294 अरब से तारी बोली वाली बोचान सेक्टर मोटरवे 2 माह से मुकम्मल 5 स्टार सैलरी और 2 स्टार भी बन गए, मगर सफर करना ममनू। नेशनल हाईवे अथॉरिटी ने इंस्पेक्शन भी कर ली लेकिन ट्रैफिक रवाना हो सकी। आवाम को बेसब्री से इफ्तिताह का इंतजार। तर्जुमान NHA सिप्तान रोही ने कहा कि NHA की जानिब से इंतजाम मुकम्मल है, मोटरवे पुलिस की क्लियरेंस का इंतजार है। रफ्तारी के साथ जिन अमूर की निशानदेही की है कि ये अगर जल्द पाया तकलीफ तक पहुंच जाए तो 1 या 2 महीने के अंदर मैं उम्मीद रखता हूं कि इसको खोल दिया जाएगा। बाकी तो किसी किस्म का मसल नहीं, सिवाय बॉर्डर पे पुलिस की डिप्लॉयमेंट का इशू है। और जिस दिन ये बॉर्डर पे पुलिस तैनात हो गई पूरे रूट पर दोनों साइड पर तो ये ट्रैफिक के लिए ओपन हो जाएगा। मुल्तान में ट्रैफिक मिसाइल के खात्मे के लिए बड़ा फैसला। MDA था डेरा अड्डा चौक सड़क होगी कुशादा। MDA मुल्तान इन एक्शन। 1 साल बीत गया, तमाम एतराजात के जवाब भी दे दिए। अब सिर्फ 48 घंटे का वक्त है। मंसूबे की राह में आने वाली तमाम इमारतें मिसमार कर दी जाएंगी। मुल्तान डेवलपमेंट अथॉरिटी का आखिरी फैसला। भारतीय आबी जारियत के बाद दरिया सिंध बिखर गया। खानपुर चाचड़ा शरीफ करीबी आबादियां और फसलें दरियाब। मकीन नकल मकानी कड़ी पर मजबूर। मियावाली गौचा बिछड़ा भी दरिया जरई और रिहायशी अराजी हड़प गया। महकमे इन्हार की गफलत की इंतहा, कैंप से अमला गायब। महकमे इन्हार ने मुजरिमाना खामोशी साथ दी। सैलाब ने तबाही मचाना शुरू कर दी। मुजफ्फरगढ़ अलीपुर में शेबी आबादी में पानी दाखिल। पुलिस चौकी भी पानी की जद में। बेखबर इंतजामिया सैलाब की रोकथाम के लिए सदेबा भी ना कर सकी। पानी की सतह मजीद बुलंद होने का खदशा। दरियाए सतलुज में मुमकिन सैलाब का खतरा। जलालपुर पीरवाला जिले इंतजामिया मुतहरिक, रेड अलर्ट जारी। वकीलों को महफूज मकाम पर मुंतकिल होने की हिदायत। छह फ्लड रिलीफ कैंप भी कायम, रेस्क्यू के जवान भी अलर्ट। उधर बहावल नगर रेस्क्यू के दरियाए इलाकों में 5 कैंप कायम। बेलसी और बूरेवाला के रिलीफ कैंप में महकमा हेल्थ, लाइफ स्टॉक और रेस्क्यू का अमला तैनात। मुल्तान की जामिया जिक्रिया में 15वां कॉन्वोकेशन। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर की खसूसी शिरकत। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर का कहना है कि पाकिस्तान के नौजवान यूरोप के नौजवान से ज्यादा सलाहियत रखते हैं। मयारी तालीम को यकीनी बनाने के लिए हुकूमत कोशां है। तरक्की के लिए तालीम को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। मुल्तान की जामिया जिक्रिया से 15वें कॉन्वोकेशन में 8 फैकल्टीज के तलबा में PhD, MPhil, मास्टर्स और बैचलर्स की डिग्रियां तकसीम। गवर्नर पंजाब और चांसलर यूनिवर्सिटी ने तलबा को डिग्रियां और गोल्ड मेडल्स भी दिए। पहले मैंने सुना कि साउथ पंजाब की नंबर 1 यूनिवर्सिटी है खामोशी। मैंने सुना कि टॉप 10 जनरल यूनिवर्सिटीज में है, दिस इज अ बिग अचीवमेंट। तो फिर मैंने जब उठा हूं तो मैंने इनसे पूछा वाइस चांसलर साहब से कि भाई यहां भी आपकी खामोशी है। इन्होंने कहा जी यहां ट्रेडिशन नहीं है। मैंने कहा फिर आज ये ट्रेडिशन मैंने खत्म करके जाना। बहाउद्दीन जिक्रिया यूनिवर्सिटी मुल्तान के कॉन्वोकेशन में नई रिवायत कायम। गवर्नर पंजाब के कहने पर कॉन्वोकेशन में तालियों की गूंज। गवर्नर कहते हैं कि मैंने कॉन्वोकेशन में तालियां ना बजाने की रिवायत खत्म कर दी। भरपूर तालियां होनी चाहिए उमर फारूक के लिए। ये एक ब्लाइंड हमारे ग्रेजुएट्स हैं, गोल्ड मेडलिस्ट हैं। बेनाई से महरूम तादिल की कश्मीरियों से जारी यकजहती का खूबसूरत अंदाज। MPhil में हासिल होने वाला गोल्ड मेडल कश्मीरी बहन भाइयों के नाम कर दिया। मोहम्मद उमर फारूक ने MPhil बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में आला नंबरों के साथ नुमाया पोजिशन हासिल की। ईद उल अजहा पर गोश्त नहीं मिला, गरीब शब्बीर की दास्तान कहते हुए आंखें भर आईं। रोही के प्रोग्राम न्यूज नाइट में दिल दहला देने वाला इंकशाफ। वीडियो वायरल हो गई,
قوم نے غریب کی آواز سن لی، امداد کے لیے سینکڑوں افراد سامنے آ گئے۔ معروف ماڈل کندیل بلوچ قتل کیس اہم موڑ تک پہنچ گیا، والدین نے اللہ واسطے اپنے ملزمان بیٹوں کو معاف کر دیا، والدین نے بیان حلفی جمع کروا دیا جبکہ پروسیکیوشن نے معافی نامے کی مخالفت کر دی، عدالت نے مزید بحث کے لیے سماعت کل تک کے لیے ملتوی کر دی۔ شادی بیاہ کی تقریبات پر ون ڈش قانون لاگو، میاں والی میں شادی بیاہ کے موقع پر فضول خرچیوں پر پابندی، ایک ڈش سے زائد کھانا دینے والوں کے خلاف کارروائی ہوگی، کمشنر سرگودا کے احکامات پر ڈیپٹی کمشنر میاں والی کا مراسلہ چار۔ بہاولپور کے شہریوں کو بھی ملیں گے سستے گھر، حکومت نے آشیانہ اسکیم کو بھی نیا پاکستان کالونی بنانے کی منظوری دے دی، نئی کالونی 35 ایکڑ پر مشتمل ہوگی، کالونی میں 3 اور 5 مرلے کے سنگل سٹوری مکان بنائے جائیں گے۔ سیاحوں اور قبائلی عوام کے لیے ڈبل خوشخبری، فورٹ منرو میں سجے گا پہلا ثقافتی میلہ، میلے میں ایشیا کا سب سے بڑا سٹیل پل سیاحوں کے لیے عارضی طور پر کھولا جائے گا، کمشنر اور آر پی او ڈی جی خان کا فورٹ منرو کا دورہ، سٹیل پل کے انجینئر سے ملاقات کی۔ اب حلقوں میں رکے کام مکمل ہوں گے، نئے منصوبے بھی بنیں گے، پنجاب میں صوبائی وزراء اور حکومتی ارکین اسمبلی کے لیے کمیونٹی ڈیولپمنٹ پروگرام کی بدلی 8 ارب 20 کروڑ روپے جاری، ملتان کے ارکین اسمبلی کے لیے 1 ارب سے زائد کے فنڈز کا اجرا۔ پاکستان سینٹرل کاٹن کمیٹی مالی بحران کا شکار، فنڈز کی قلت کے باعث تحقیقات اور ادارہ چلانے میں دشواری، پاکستان سینٹرل کاٹن کمیٹی 8 سال سے مستقل سربراہ سے بھی محروم، دیگر اہم آسامیاں بھی خالی۔ فورٹ منرو میں واٹر سپلائر اسکیم میں کروڑوں روپے کی کرپشن کا معاملہ، ریگولر انکوائری کے بعد اینٹی کرپشن نے پبلک ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے 3 ایکسپیرینس 4 ایس پی او ٹھیکیدار سمیت 8 افراد کے خلاف مقدمہ درج کر دیا۔ ملتان ڈویژن کے ڈسٹرکٹ تحصیل اسپتالوں اور مراکز صحت میں ادویات کا بحران، پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن ملتان کا اظہار برہمی، پنجاب حکومت سے بحران فوری دور کرنے کا مطالبہ، جائز مطالبات پورے نہ کرنے پر احتجاج کا اعلان، 29 اگست کو جنرل باڈی میٹنگ بھی طلب کر دی۔ نشتر ہسپتال ملتان کے برن سینٹر کے ملازمین کا احتجاج، مظاہرین کی جیل چوک میں گورنر پنجاب کا اسکواڈ روکنے کی کوشش، مظاہرین کا انتظامیہ کے رویے کے خلاف مظاہرہ، ادھر پی سی کونسل سے رجسٹریشن نہ ہونے پر سول انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ کے طلبہ کا بھی احتجاج۔ ملتان میں پاکستان ڈیموکریٹک پارٹی کا گورنر پنجاب کی آمد پر بوسن روڈ پر احتجاج، گورنر کو علیحدہ صوبے کے حکومتی وعدے کی یاد دہانی کروائی۔ ریزلٹ لیٹ ہونے سے تعلیمی سال ضائع ہونے لگا، بہاؤدین ذکر یونیورسٹی کے طلبہ کا بی اے بی ایس سی کا ریزلٹ لیٹ ہونے پر احتجاج، یونیورسٹی انتظامیہ سے فوری ریزلٹ جاری کرنے کا مطالبہ۔ کوڑا کرکٹ کیوں پھینکا، کہروڑ پکا چاندنی چوک میں دکانداروں نے بوتلوں اور اینٹوں کی برسات کر دی، نمسان کی لڑائی میں 3 افراد لہو لہان، پولیس نے دونوں فریقین کو گرفتار کر لیا، زخمی افراد ٹی ایچ کیو اسپتال منتقل۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو میں تقرر تبادلے، ملتان سمیت دیگر شہروں میں ایف بی آر ملازمین کے تقرر تبادلے کر دیے گئے، ٹرانسفر ہونے والے 35 افسران میں 35 کمشنر 3 ڈائریکٹر 2 چیف شامل۔ ڈی ایچ اے ملتان میں کروڑوں روپے کی مالی بے ضابطیوں کا معاملہ، عدالت نے کرپشن کے الزام میں گرفتار کرنل ریٹائرڈ ظفر اقبال کو 10 روزہ جسمانی ریمانڈ پر نیب کے حوالے کر دیا۔ نیب کے زیر حراست ملزم شیخ شاہد جمال کی پراپرٹی سے اسسٹنٹ کمشنر صدر محمد طیب نے کارروائی کرتے ہوئے فارم ہاؤس اور اسے ملحقہ پراپرٹیز بھی سیل کر دی، سٹیٹ ڈیولپر شاہد جمال پر 7 ارب 70 کروڑ روپے کی کرپشن کے الزامات ہیں۔ جنوبی پنجاب کی ایم پی ایس کے وزیر اعلی پنجاب سردار عثمان گزدار سے ملاقات، سبین گل، سردار نیاز حسین خان گشکوری اور وزیر مملکت
میاں شبیر علی قریشی نے عوامی مسائل اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا. رحیم یار خان چیمبر آف کامرس کے انتخابات. فرینڈز بزنس فورم اور فاؤنڈرز گروپ نے ایسوسیٹ اور کارپوریٹ کلاس کے کاغذات نامزد جمع کروا دیے. جانچ پڑتال اور افتتاحی لسٹ کل آویزہ کی جائے گی. کانیوال میں نئی ڈی پی او نے عہدے کا چارج سنبھال لیا. پولیس لائن میں یادگار شہدا پر حاضری بھی دی. نئے ڈی پی او ڈیرہ غازی خان اسد سرفراز کو پولیس کے چاقو چوبند دستے کی سلامی. ڈی پی او کی یادگار شہدا پر حاضری. کشمیریوں سے اظہار یکجہتی. بہاول پور ڈویژن کی تین چاراہوں اور ایک پارٹ کا نام کشمیر کے ساتھ منسوب. وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت کے بعد بگی پاندہ روڈ اور جی پی او پارک کو کشمیر کے ساتھ منسوب کیا گیا. ادھر ملتان اور حاصل پور میں احتجاجی ریلیاں بھی نکالی گئی. اور صحت مند زندگی کے لیے ملتان میں یوگا کا رجحان بڑھنے لگا. قلعہ کہنا قاسم باغ میں شہریوں کی بڑی تعداد یوگا کلاسز میں شریک. شہریوں کا یوگا کو زندگی کا معمول بنانے کے عزم کا اظہار.